أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين الرسول النبي الأمي الهاشمي سيدنا وشفيعنا بالقاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم گفتگو ذہنوں میں محفوظ ہوگا ممبر پر آنے والے کے پیش نظر اپنے طور پر بہت سے تقاضے ہوتے ہیں سامعین اپنے طور پر بہت سے تقاضے پیش نظر رکھتے ہیں اس لیے اکثر بعد مجلس بہت سے موضوعات کی فرمائش ہوتی یا بہت سے نکات اور بہت سے مسائل کی فرمائش ہوتی اور یہ کیفیت غالباً اس ذکر کی ہے کہ ہر ذہن یہ سمجھتا ہے کہ گویا اس کا ہر تقاضا اس ذکر سے پورا ہو جائے گا اور یہ توقع کچھ بیجا بھی نہیں البتہ ایک ضروری وضاحت جو کرنا چاہتا ہوں مجھے محسوس ایسا ہوا کہ اسماء الہیہ کی جو بحث شروع کی گئی ہے توقع میری یہ تھی کہ آپ حضرات کی نظریں وہاں تک پہنچ گئی ہوں گی جہاں تک پہنچ جانا چاہیے اس لیے کہ نعوذ باللہ ایسا نہیں ہے کہ اس موضوع کو اس لیے چھیڑا گیا
ये वनवान इसलिए कायम किया गया कि गोया अस्माए इलाहिया का बयान तो हो रहा है, वो भी अस्माए लफ़्ज़िया का, लेकिन इसमें फ़ज़ाइल का पहलू कुछ कम सामने आ रहा है। ऐसा नहीं है, कल मैंने गुजारिश की थी कि अगर इस कायनात मादी से मुताल्लिक भी इल्म इज़ाफ़ा पेश नज़र हो तो भी अस्माए इलाहिया का मुतालआ वसीला बन सकता है, लेकिन खुद मेरा ये मौजू नहीं है। मैं तबीयत का तालिब इल्म या आलिम नहीं हूँ, मैं फिजिक्स या केमिस्ट्री का आलिम या तालिब इल्म नहीं हूँ। इसलिए ये सिर्फ एक इशारा था कि अस्माए इलाहिया का इल्मी मुताला इन उलूम में भी पेशरफ्त के लिए रहनुमा बन सकता है, लेकिन हमारी पेशरफ्त जिस समत में है वो ये है कि हम इन अस्माए लफ्जिया का सहारा लेकर, अस्माए हुस्ना का सहारा लेकर अल्लाह के अस्माए उज़्मा को पहचाने। देखिए ये बात मैंने बार बार गुजारिश की कि हम फ़ज़ाइल को कहां पर जाकर महसूस करते हैं। फ़ज़ाइल मनाक़िब हज़रात मोहम्मद व आले मोहम्मद, हम इन फ़ज़ाइल को, इन मनाक़िब को और इसके तकाज़ों को, मोहब्बत के तकाज़ों को, मवद्दत के तकाज़ों को हम कहाँ पर होंगे और अरफा हमारे दरमियान और हैं और रहे हैं हमेशा। जिस तरह कोई दौर हुज्जत खुदा से खाली नहीं होता, उसी तरह कोई दौर सलमान और कूजर जैसे और अरफा से भी खाली नहीं होता। ये और है बात है कि वो गोशा नशी होते हैं, शोहरत नहीं होती, लेकिन औरफा का वजूद है। औरफा जिस सतह पर हजरात मोहम्मद और आले मोहम्मद के फजाइल को दर्ज करते हैं वो जाविया कुछ और है। तो हम इन अस्माए इलाहिया को वसीला करार दे रहे हैं ताकि उनके फजाइल को समझ सके। हो सकता है एक नया जाविया हो इस लिहाज से कि या तो कभी कभी इल्लत के हवाले से मालूल को पहचाना जाता है, कभी मालूल के हवाले से इल्लत को पहचाना जाता है। इल्लत का इरफान कामिल हासिल होना बहुत से असबाब की बिना पर मुताज़िर है, मुमकिन नहीं है आसानी से। यानी अब ये तो बहुत बड़ा मसला है इल्लत का, इल्लतुल इलल का, ज़ात बारी ताला अज़ इस्मों का, इल्म इरफान इदराक, कोई दावा करे तो उसे हासिल है या हो सकता है। इसलिए उसके हवाले से उसके खास बंदों को पहचानना ये जरा दुश्वार का लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूँ और दस्ते अदब जोड़ के दो मिसरे गालिब देहलवी के अर्ज करना चाहता हूँ। जो एक उस्ताद अदब ने बहुत अच्छी बात कही थी कि मियाँ ये अशार जो हैं, ये मिसरे जो हैं, ये ज़रूर गज़ल के हैं लेकिन तग़ज़ुल से लेकर इलाहियात तक ये हर जगह इस्तेमाल किए जा सकते हैं। और ये तो खैर आप हज़रात वाकिफ़ ही हैं कि हर चंद हो मुशाहिदे हक़ी गुफ्तगू। अब दूसरा मिसरा आपके ज़हन में खुद आ गया तो मैं क्यों दोहरा। तो
फरमाते हैं मिलना तेरा अगर नहीं आसान तो सहल है, मिलना तेरा अगर नहीं आसान तो सहल है, दुश्वार तो यही है कि दुश्वार भी नहीं। आप ये हिकमत और फलसफे और इल्म कलाम की किताबों में जाकर तलाश करें कि क्या कौन है ذات बारी ताला के मुताबिक सब ने कही ये बात कि मारिफत का हक हासिल अदा नहीं हो सकता, मारिफत कामिल हासिल नहीं हो सकती, इरफान कामिल हासिल नहीं हो सकता, लेकिन उसके बावजूद क्या कोशिश को मना कर दिया गया? नहीं, तातील भी बातिल है। ये समझ लेना कि मुअत्तल है रास्ता उस तक पहुंचने का, बंद है सारी राहें, मसदूद है राहें, ये भी गलत। तो बहरहाल दुश्वार कह रहा हूं कि एक हद तक दुश्वार है इल्लत की मारिफत, और इल्लत के हवाले से जब इल्लत की मारिफत दुश्वार तो इल्लत के हवाले से मालूल को पहचानना, मालूल अव्वल को पहचानना, ये भी दुश्वार। और दूसरी तरफ से दुश्वारी है कि बराह रास्त इनको भी नहीं समझा जा सकता, इसलिए कि ये आसमाए उजमा शायद नई इस्तिलाह हो, आसमाए हुसना की तरकीब तो जहनों में जागुजी है, कुरान करीम में आसमाए हुसना की तरकीब है, मगर इसके मुकाबले में असमाए उजमा का तस्वुर नहीं, इसम आजम का तस्वुर है, इसम आजम है मुफरद, अगर एक हो तो इसम आजम, अगर एक ही हो तो इसम आजम, और अगर एक से ज्यादा हो, अगर पांच हो, चौदह हो, अस्माए उज़्मा, याद रखिए बार बार जो मैं इस्म की गुफ्तगू कर रहा हूं, अस्माए लफ्जिया और अस्माए वजूदिया की बहस कर रहा हूं, तो दरअसल इस मंजिल तक ज़हन को लाना है कि इस्म आज़म इलाही का नाम मुस्तफा है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات اسم اعظم ہے، ذات اسم اعظم ہے، اور جو ان کی ذات کا ہم رتبہ وہ بھی اسم اعظم، تو اسماء عظمیٰ تک ہمارا سفر ہے اسماء حسنیٰ کے واسطے سے۔ बात वहीं तक पहुंचनी है अस्माए हुस्ना के हवाले से, न इल्लत से बराह रास्त मालूल तक पहुंचना आसान, और न मालूल की जात से इल्लत की जात तक पहुंचना हमारे लिए बहुत ज्यादा आसान, इसीलिए परवरदिगार आलम ने तअद्दुद अस्मा का सहारा लिया। और इसीलिए हम भी तअद्दुद अस्मा का सहारा लेते हैं, इन अस्मा का सहारा इसलिए कि हम उस खालिक यक्ता को भी पहचाने और उसके अब्द बेहमता को भी पहचाने। असल में बहुत पहले कई बरस कब्ल ये एतराज मेरे सामने आया था, ये तो आता ही रहता है आप लोगों के सामने भी के ये बयानात हजरत मोहम्मद वाले मोहम्मद के फजाइल और मनाकिब के सिलसिले में, मसलन बिदअत है, मसलन शिर्क है, मसलन और इस कबील की इस्तिलाह है, और तौहीद का बयान नहीं होता,
उसके बाद से मेरा एक रवैया ये हो गया बहस का कि बगैर जिक्र मसाइल तौहीद आगे नहीं बढ़ता। और तौहीद का इदराक कोई आसान मसला सबके लिए नहीं है। तौहीद का भी इदराक यही मुमकिन है, कहीं और मुमकिन नहीं है। अब वो बहसें ज्यादा आज उस रुख पर नहीं ले जाना चाहता। ذات باری تعالی کے متعلق ایک جملہ کہہ کر آگے بڑھوں کہ ذات حق عز اسمو، ذات حضرت باری، ذات خالق کائنات، وہ ذات ہے، خالق کی ذات وہ ہے جس کا انکار ناممکن ہے اور اعتراف دشوار۔ انکار ناممکن ہے اور اقرار و اعتراف مشکل۔ اسی لیے دنیا میں بڑی بڑی ذہانتوں نے بڑے بڑے دقیق مسائل حل کر لیے مگر اکثر توحید میں آ کر ذہن الجھ گیا۔ انکار ناممکن ہے اس لیے کہ اعتراف اور ذات باری تعالی کے ثبوت میں ہر ذرہ ممکن ایک دلیل ہے اور انکار میں کوئی دلیل نہیں سوائے جہل کے۔ ایک جہل، نادانی، اس کے علاوہ کوئی دلیل انکار وجود باری پر نہیں ہے۔ نادانی اور جہل دلیل ہے بس۔ لیکن اعتراف کے لیے بہت سے ادلہ، بہت سی دلیلیں، بہت سے ثبوت فراہم۔ صرف یہ کہ مشکل ضرور ہے اعتراف، اور یہ مشکل بھی ہے دو سطحوں پر۔ ایک مشکل ہے فکری سطح پر، علمی سطح پر، اور ایک مشکل ہے عملی سطح پر۔ بہت سے اذہان اگر مطمئن ہو گئے تو طبیعتیں اطمینان نہ حاصل کر پائیں عمل کی منزل میں، اور بہت سی طبیعتیں اگر ایک لحاظ سے منقاد اور مطیع تھیں تو بھی ذہن مطمئن نہ تھا۔ اب اگر تاریخ پر نظر ہے تو آپ حضرات ان اشاروں کی تفصیل خود دریافت کر لیں گے۔ میں تفصیلات اگر گزارش کروں تو یہ آواز جو آپ سماعت فرما رہے ہیں ساتھ نہ دے پائے گی۔ ایک مرتبہ بلند آواز سے سوال کریں۔ ذات کا انکار ناممکن ہے، اعتراف مشکل ہے، اور ذات تک رسائی کے لیے بھی اسماء کا سہارا، ذات علت تک رسائی کے لیے بھی اسماء کا سہارا، اور معلول کی رسائی کے لیے بھی انہی اسماء کا سہارا لینا پڑے گا۔ اور اسماء کے سلسلے میں اب دوسری بحث یہ ہے کہ اسماء ایک ہی ذات سے متعلق ہیں لیکن متعدد ہیں، ایک سے زیادہ نام ہیں ایک ہی ذات کے، تو کیا یہ تمام نام مترادف ہیں یا ہر اسم گرامی ہر لفظ دوسرے لفظ سے کچھ معنوی تفاوت رکھتا ہے؟ ہر مفہوم، ایک لفظ میں ایک مفہوم ہے، دوسرے لفظ میں دوسرا مفہوم ہے، تیسرے لفظ میں تیسرا مفہوم، یہ مفاہیم ایک دوسرے سے مختلف ہیں یا نہیں؟ یہ بحثیں اصول فقہ سے بھی مربوط ہو جاتی ہیں، منطق سے بھی مربوط ہو جاتی ہیں، اور لغت اور لسانیات سے بھی مربوط ہیں۔ ایک کلی بحث یہ ہے کہ کیا الفاظ مترادف الفاظ کا وجود ہے بھی یا نہیں، ہر دو لفظ دو مختلف معانی کا حامل ہے، یا ایسا ممکن ہے کہ ایک ہی معانی کے لیے بہت سے الفاظ وضع کر لیے جائیں۔ ظاہر ہے کہ یہ سب لسانیاتی بحثیں یا منطقی بحثیں یا اصولی بحثیں، مباحث الفاظ سے متعلق یہاں گزارش نہیں کرنا ہے۔
लेकिन इतना जरूर कि अक्सर मुहक्किकीन ने इख्तिलाफ किया और ये कहा कि मुतरादिफ अल्फाज का वजूद नहीं है, अगर दो लफ्ज है तो दो मफहूम भी होगा, अगर मुतरादिफात का वजूद है भी तो बहुत कम, बहुत मुख्तसर और वो भी बतकल्लुफ। अब ये बहसें जो हैं बिल्कुल इल्मी और फनी बहस हैं जिसकी यहां गुंजाइश नहीं, लेकिन इस बहस को जो मेरे नौजवान साथी हैं अगर इन इल्मी मबाहिस के सिलसिले में मुतालआ करना चाहें तो इसलिए ये मसाइल इशारे के तौर पर जिक्र करता चला जाता हूँ, वो किताबों की तरफ और असातिज़ा की तरफ रुजू करेंगे, सिर्फ किताबें काफ़ी नहीं होंगी, असातिज़ा की तरफ रुजू ज़रूरी है, सिर्फ किताबें काफ़ी नहीं होंगी, सिर्फ मुतालआ काफ़ी नहीं होगा। और ये अक्सर मैं अपने नौजवानों के लिए कहा करता हूँ, कल एक जिक्र आ गया था कुरान मजीद की तालीम का कि आजकल कैसी तालीम हो रही है, कुरान पढ़ लेते हैं लेकिन समझते नहीं हैं। और ये भी मैंने गुजारिश की थी कि ये मदरसा हुसैनी इसकी बुनियादी किताब कुरान मजीद है, ये तमाम जुमले जहनों में अगर होंगे तो अब एक जुमला कह के आगे बढ़ूं कि तालिबे इल्म भी दो तीन किस्म के हो सकते हैं। एक तालिबे इल्म वो हो सकता है कि मदरसा खुला और सारे तलबा आए, निसाब की किताबें तकसीम हुई और किसी तालिबे इल्म ने किताब ली और घर की राह ली, किताब हाथ में ली बगल में दबाई और घर की राह ली। दूसरा तालिबे इल्म वो है कि जिसने पहले दिन किताब ले ली और उसके बाद किताब ले जाके घर पे रख दी, रोजाना स्कूल आता रहा मगर किताब के बगैर। तो अब आप अंदाजा करें कि वो तालिबे इल्म भी, वो तालिबे इल्म जो कतान सआदतमंद नहीं है, जो किताब ले ले और मदरसा छोड़ दे, लेकिन वो तालिबे इल्म भी बहुत ज्यादा सआदतमंद नहीं है, जो मदरसे में हाजिरी तो देता रहे मगर किताब और कागज और कलम लेकर ना आए। और मैं कमाल सआदतमंदी ये है कि मदरसे में हाजिरी भी होती रहे किताब भी हमराह रहे। एक सलावत पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। एक मरतबा और सलावत भी नहीं, असातिज़ा की तरफ रुजू जरूरी है और मैं इन मबाहिस को हल करने के लिए। लेकिन अस्मा के हवाले से अब गुफ्तगू को मरबूत कर लिया जाए कि अस्मा इलाहिया जो ये 99 हैं या 1001 जो जोशन कबीर में है, हर इस्म मुबारक दूसरे इस्म मुबारक से कुछ ना कुछ मफहूम में तगायुर रखता है, कुछ ना कुछ मफहूम में मिसदाक एक है, मफहूम में फर्क, तहलील नफसी और तजज़िये इल्म नफ्स की रोशनी में मुमकिन है कि मुतअद्दिद अस्मा एक मबदा की तरफ राजे हो जाए, यानी नफ्स का कोई एक मलका है, नफ्स के अंदर कोई एक सिफत है लेकिन उसका इजहार मुख्तलिफ अतवार में होता है, तो हर तौर के लिए एक इस्म सिफत, मसलन तरहम है, रहम है। अब इसी एक रहम की सिफत से रहमान भी मुश्तक है, रहीम भी मुश्तक, और यही सिफत है रहम है जिससे करीब तर मोहब्बत की है।
تحلیل نفسی کی منزل میں فرق بہت ہے, تفاوت بہت ہے, مگر تین اسماء ہیں. ایک ہے اسم مبارک رحمان, ایک ہے اسم مبارک رحیم, اور ایک ہے اسم مبارک ودود. ہے نا, اس میں مبارک ودود بھی ہے. اپنی زبان میں آسانی سے ترجمہ کرنے کے لیے رحمان رحم کرنے والا, رحیم رحم کرنے والا, ودود بہت زیادہ محبت کرنے والا. محبت کے تقاضے رحم کے طور پر ظاہر ہوتے ہیں. یہ سب ہماری سطحی معلومات ہے, مگر فرق بہت زیادہ ہے. رحمان سے رحیم تک بڑا تفاوت, اور رحیم سے ودود تک بڑا فرق اور فاصلہ. رحمان اور رحیم یہ دونوں معانی کسی مرحوم کے طلبگار ہوتے ہیں. یعنی کوئی ایسا فرد ہو کہ جو مستحق رحم ہو. عاجز ہو, محتاج ہو, اس پہ رحم کھایا جائے, اس پہ رحم کیا جائے. یعنی فقر و نیاز مندی متعلق رحمان و رحیم کے لیے شرط ہے, مگر اس میں ودود کے متعلق کے لیے فقر و نیاز مندی شرط نہیں ہے. یہ ضرورت, یہ ضروری نہیں ہے کہ جس سے محبت کی جائے وہ محتاج ہو. جس پر رحم کیا جائے اس کا محتاج ہونا ضروری ہے, لیکن جس سے محبت کی جائے اس کا محتاج ہونا ضروری نہیں ہے. تو معلوم ہوا پروردگار عالم کے اسماء میں ایک ہے اسم رحمان, ایک ہے اسم رحیم. یہ دونوں اسماء, ان کی تجلیاں, ان کے مظاہر وہاں سامنے آتے ہیں جہاں کوئی مجبور و محتاج و فقیر ہو سامنے. لیکن اسم مبارک ودود کی تجلی کے لیے کسی محتاج کی ضرورت نہیں ہوتی. اب اسم مبارک ودود, یہ ودود کا مادہ کیا ہے معلوم ہے؟ عربی زبان میں ہر لفظ کا مادہ ہوتا ہے, یعنی ریشہ سخن, روٹ ورڈ, ریشہ سخن, جو عموماً سے حرفی ہوتا ہے. تین حروف سے لفظ بنتے ہیں, اور اس کے بعد پھر ان میں حروف کی کا اضافہ ہوتا ہے, اور جیسے جیسے مفہوم بدلتا جاتا ہے, چاہے مبدا ایک ہو حیات لفظ بدلتی جاتی ہے, لفظ کی صورت بدلتی جاتی ہے. مادہ محفوظ رہتا ہے لیکن لفظ کی صورت بدلتی جاتی ہے. اسی طرح جیسے صفت کا ایک مبدا محفوظ رہتا ہے اور اس کے ظہور کے اطوار بدلتے چلے جاتے ہیں. جیسے میں نے کل ایک مثال دی تھی, جو ظاہر تشنے تشریح رہ گئی اور مسبوق پہ تشریح بھی نہ تھی, پہلے بھی تشریح نہیں کی تھی میں نے, اس لیے ذہنوں میں خالش ہوگی کہ رحمانیت کا تقاضا سزا کہاں ہے. مگر میں نے گزارش کی تھی رحمانیت کا تقاضا صرف لطف و کرم سمجھا جاتا ہے, لیکن نہیں, اس دنیا میں سزا دے دینا. تو اب رحمان کا مفہوم کہاں کا طور بدل گیا. ایک جگہ رحمانیت ظاہر ہوئی سزا دے کر, ایک جگہ رحمانیت ظاہر ہوئی, یعنی انگلیوں کو قطع کرنا بھی رحمانیت, اور انگلیوں کا جوڑ دینا بھی رحمانیت. تو بظاہر طور بدل گیا بالکل مختلف, مگر مبدا ایک ہے, صفت ایک ہے. یہ بڑا مشکل مسئلہ ہے.
اسی طرح الفاظ بدلتے ہیں. تو یہ جو ودود اس میں مبارک ودود ہے یہ ود سے ہے, ود چاہا محبت کی, اور فرمایا واو دار دار, یہ ود. ود اور ود میں فرق ہے. ود و سواع لا تو حبل عزا و ود و سواع یہ سب بتوں کے نام ہیں. وہ عمر ابن عبد ود تھا اور ہمارا تعلق ود سے ہے, ود سے نہیں ہے. قرآن مجید میں دوسرے مقام پر کہا گیا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا. دیکھیے قریب تر مبتدا کے الفاظ اس آیت میں بھی جمع ہو گئے. جو لوگ ایمان لائے یہ ایمان ابتدائی ہے. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اور انہوں نے اعمال صالحہ انجام دیے سیجعل لهم الرحمن ودا, رحمان ان کے لیے خاص محبت قرار دیتا ہے. یعنی رحمان جب اس دنیا میں مومنین اور صالحین کے لیے خصوصی افاضہ فرماتا ہے, تجلی فرماتا ہے, تو پھر اس میں ودود کی تجلی ہوتی ہے, ود حاصل ہوتا ہے. یہ ود اور زیادہ ذہنوں سے قریب ہو جائے گا اگر آپ اپنے پر مودت ذہن و قلب کو قرآن مجید کے دوسرے حوالوں تک پہنچائیں اور وہاں تک پہنچیں جہاں ود, جہاں دو حرف مل گئے ہیں, وہ ذرا پھیل کر سامنے آئے. تو اس آیت کی طرف توجہ فرمائیے کہ جہاں کہا گیا قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى, اب اگر اس میں مبارک ودود کی تجلی چاہیے تو یا ودود ہو کہہ کر حاصل نہیں ہوگی جب تک کہ مودت اہل بیت سے وابستہ نہ ہو جائے. صلوات پڑھیں محمد. اور چشم بستہ ذکر سے, اور زبان کے پر لکنت تکرار یا ودودوں سے. ہرگز قلب انسانی پر تجلیات اس میں ودود ظاہر نہیں ہو سکتی, بلکہ کہیں اور جانا پڑے گا. اور اس فرق کو سامنے رکھتے ہوئے رحم کا مطالبہ نہیں کیا گیا, مودت کا مطالبہ کیا گیا. اس لیے کہ رحم متعلق ہوتا ہے مجبور کے, مودت متعلق ہوتی ہے غیر مجبور کے. یہ نہیں کہا گیا کہ اہل بیت پر رحم کھاؤ, تم کیا رحم کھاؤ گے, ان پر رحم کرنا, ان پر شفقت فرمانا, تم کیا تمہاری شفقت ہے کیا, تمہارا رحم و کرم کیا, مودت رکھنا ان سے, اس ذات ودود کو نظر میں رکھ کر. اب ان کا مرتبہ پہچانیے, مودت کا مطالبہ ہوا یہ بتانے کے لیے کہ ہر چند یہ اسماء عظمیٰ وہ ہیں, یہ ذوات مقدسہ وہ ہیں جو ذات باری تعالیٰ کے مقابلے میں
फकीर हैं, आजिज हैं, अपने आजिज का, अपने फकर का इजहार करते हैं मुमकिन होने की हैसियत से, मगर माँ से अल्लाह के मुकाबले में इनके लिए मवद्दत का मुतालबा इसलिए हुआ ताकि ये मालूम हो जाए कि ये गनी अलल इतलाक हैं। के हवाले से और ये गनी है उसके अलावा बाकी सब के हवाले से गनी है, वो सब के लिए गनी है। अस्माए हुस्ना में एक इस्म गनी है, एक इस्म मुग़नी है, ये सब अस्माए इलाहिया, मगर ये सब समझ में कहाँ आते हैं? लुगत में देखने से, डिक्शनरी में देखने से। अरे लुगत के जामिद मादों में मानिए हाई तलाश न करो, अस्माए इलाहिया के जिंदा तर्जमों में उसके सिफात की तजल्लियां देखो। तराजमे वही इलाही हैं, ये तराजमे अस्माए इलाही हैं, ये जिंदा पैकर हैं सिफात इलाही के। अब वो गालिबन मीर तकी मीर का दो मिसरा है, उस जबान, उस जमाने की जबान और उस जमाने का लबो लहजा। और मीर के बहुत से ऐसे अशार हैं जो आज मालूम होता है कि आज ही के कहे हुए हैं, लेकिन कहीं कहीं मीर ने उस लेबो लहजे में भी कहा। तो जो कहा है, अब मैं मौजू को बदलना नहीं चाहता, लेकिन मिसाल के तौर पे अर्ज़ करता हूँ, जो अहले नज़र हैं उनके पेश नज़र होगा कि मोहम्मद हसन अहसन मरहूम ने जो हयात अनीस एक किताब लिखी थी बहुत पहले, उसमें मीर तकी मीर अलैहि रहमा से मुतालिक उनके मानवी और इरफानी दरजात की तरफ इशारा किया था कि वो गुजर रहे थे एक मकाम पर और देखा कि कोई खातून एक कब्र पर वीराने में बैठी हुई हैं। तो उस जमाने का लखनऊ, वो ठहर गए वहाँ पर और उन्होंने कहा कि आप तन्हा यहाँ क्यों तशरीफ़ फरमाए, क्या ऐसी तकलीफ है, क्या ऐसी मजबूरी है? तो उन्होंने कहा कि आप तशरीफ ले जाएं, ये मेरे जद की कब्र है, ये मीर तकी मीर की कब्र है और यहाँ मैं आकर दुआएं मांगती हूँ जब मुझे ज़रूरत है पेशा। अब ये वाक़या उन्होंने लिखा है, मैंने सिर्फ हवाला दिया। अगर ये मीर तकी मीर की कैफियत है तो उसका सबब सिर्फ यह है कि वो उस दरजे मारिफत अहले बैत पर हैं कि जहां उन्होंने कहा हम अली को खुदा नहीं जाना पर खुदा से जुदा नहीं जाना, इसलिए कि इस्म और मुसम्मा में गैरियत भी होती है और अहमियत भी होती है। इस्म को मुसम्मा से जुदा भी नहीं कर सकते और इस्म को आयने मुसम्मा भी नहीं कह सकते। बस यही सिरात मुस्तकीम है, जो इस बात को समझ गया इंशाअल्लाह उसका बेड़ा पार है। एक सलावत पढ़े मोहम्मद वाले, जबान पर आए मवद्दत आ गई थी और फिर इसमें वजूद के मानी को दरियाफ्त करने के लिए उसके मादे और मुश्तकात पर नजर डालना जरूरी है।
तो हमें गौर करना होगा कि इस आयत में क्या बात कही गई। अब यहां भी मेरे अजीज व मुअज्जज सामईन और नाकिदीन से दस बस्ता गुजारिश है कि हो सकता है कोई ऐसी बात गुजारिश करूं जो उमूमन सुनने में ना आती हो। इस आयत में भी बाद अल्फाज सिर्फ मजाज हैं, हकीकत पर महमूल नहीं किया जा सकता। क्या तर्जमा करते आए और क्या उसकी तफसीर और तशरीह बयान होती रही। मोहब्बत अहले बैत, मोहब्बत अहले बैत अजर है, अजर है। ये लफ्ज अजर भी यहां मजाज है, हकीकत नहीं, अजर है ये। हाँ, अब जरा सा फिक्रों को महमेज करें, हिम्मत फिक्र बुलंद रहे। हाजिर का कलिमा यहां पर मजाज है, हकीकत नहीं। इसलिए कि जो लाने वाले दुनियावी मालो दर लेकर आए थे उनके जहन में एक लफ्ज था मजाज, उनके लफ्ज में उनके जहन में एक लफ्ज था अजर, इसलिए उनके जहन की तर्जमानी की गई और उसे रद्द किया गया। वरना अजर के माना बदला, एवज, समन, कीमत है। और किस चीज की कीमत? कार्य रिसालत की। और कार्य रिसालत क्या? नमाज का पहुंचाना, रोजे का पहुंचाना, हज का पहुंचाना, अहकाम शरीयत का पहुंचाना, ये सब कार्य रिसालत में शामिल है या नहीं? यही तो कहा जाता है आमतौर पर कि नमाजें उनकी बातें या नामकबूल जो अजर अदा ना करें। ये तो बहुत सच्ची कसम हो रहा है। वाह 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 वाह। बात इससे भी बहुत बुलंद है। देखिए, मुकाबले में एवज और समन और कीमत उस चीज को करार दिया जाता है जो रुतबे में मसावी हो। आपका जहन मामला से दुनिया से कितना आशना है? आपसे ज्यादा बेहतर कौन समझ सकता है इस मसले को? क्या ये मुमकिन है कि आप कोई मामूली सी चीज बड़ी कीमत में ले लें? नहीं मुमकिन है। अब देखिए, ये वो मसला है कि जहां पर फिर वही गुजारिश करूंगा कि मेरे जुमलों की वैसी तफसीर न कीजिएगा जैसी बात हजरात कलामे इलाही की किया जाता है। नमाज की एक अहमियत है, रोजे की एक अहमियत है, हज की एक अहमियत है, इबादात की अहमियत, अरकान की अहमियत, उसूल शरीयत की अहमियत अपनी जगह, मगर इन सब से अहम है मवद्दत। बराबर की चीज होती तो लफ्ज आजिर का इस्तेमाल हकीकत पर मबनी होता, क्योंकि चीज बराबर की नहीं है, इसलिए ये मजाज है, हकीकत नहीं। ये एक मरहला। दूसरा मरहला, यानी यहां पर फिर एक जुमला कहूं कि कुरान मजीद के मजाजात मुस्तकिल बहस चाहते हैं। कुछ किताबें लिखी गई हैं मगर नाकाफी हैं। मजाजात कुरानिया अलग बहस चाहते हैं, मुस्तकिल बाब तहकीक है। इस्तियारात कुरानिया मुस्तकिल बाब तहकीक, तमसीलात और तशबीहात कुरानिया मुस्तकिल बाब तहकीक। तो ये एक जुमला मकाम के एक मकाम ये कि जहां मजाज है अजर, और दूसरी बहस के बहरहाल जहां अजर और एवज और समन और मुस्मन और मुआवज का तसव्वुर आता है
بیع و شرا کی اصطلاح آ گئی, خرید و فروخت کی بات ہونے لگی. تو اس میں بہر اعتباری ہی صحیح, کوئی چیز لی جا رہی ہے اور کوئی چیز دی جا رہی ہے, چاہے حقیقت میں ہو اور یا اعتباری حیثیت ہو. اعتبار کر لیا جائے کہ ایک چیز لی جا رہی ہے, ایک چیز دی جا رہی ہے. بہت سے حقوق تبدیل کیے جاتے ہیں, تو یہ حق میں کوئی جنس تو ایسی مادی نہیں ہے جو دی جاتی ہے, میں حق شفا فلاں کا ہے, کچھ قیمت لے لیجیے, عوض لے لیجیے اور منتقل کر دیجیے. یا نہ کہ جب یہ شریعت طے کرے گی کہ کون سے حقوق قابل عوض ہیں, کون سے حقوق قابل عوض نہیں ہیں, کنہیں دیا لیا جا سکتا ہے, کن حقوق سے دستبردار نہیں ہوا جا سکتا, یہ مستقل ایک بحث. مگر یہاں پر اعتبار کر لیجیے, ایک چیز دی جا رہی ہے, ایک چیز لی جا رہی ہے. دینے والا دیتا وہ چیز ہے جس کی اسے ضرورت نہ ہو. لینے والا لیتا وہ چیز ہے جسے اسے ضرورت ہو. تو عالم بشریت کو گویا نماز کی ضرورت ہے, روزے کی ضرورت ہے, شریعت کی ضرورت ہے, یہ لے لو. اور مودت دے دو, کیا یہی مفہوم ہے؟ یہی مفہوم ہے, اعتباری صحیح, یہی مفہوم ہے. یعنی عالم بشریت کو نماز کی ضرورت ہے, روزے کی ضرورت ہے, حج کی ضرورت ہے, تو یہ لے لو, اجر میں مودت دے دو. مودت کی ضرورت کیا عالم بشریت کو نہیں؟ تو یہ اجر والا اور معاملے والا مفہوم نکال دے ذہن سے. یہ وہ جن سے گراں ہے کہ جن سے سر بازار سے تشبیہ نہیں دی جا سکتی, یہ کسی چیز کی عوض نہیں قرار دی جا سکتی, یہ کسی چیز کا ثمن نہیں قرار دیا جا سکتا, کسی چیز کی قیمت نہیں قرار دی جا سکتی. پھر کیا؟ اب بالکل ایک مثال دے دوں, اس لیے کہ وقت ساتھ چھوڑ رہا ہے. مثال دے کر آگے بڑھوں, عربی زبان کے الفاظ اور حروف سے متعلق بڑی بحثیں ہیں. مثلا کل کسی عزیز خاطر نے لفظ الہ پہ بحث شروع کی, الہ کے کتنے معنی ہیں, اسی طرح اللہ کے کتنے معنی ہیں, اللہ کتنے معنی ہیں اس کے. یعنی اللہ صرف استثناء کے لیے نہیں آتا, استثناء یعنی کسی بات کا ذکر کیا گیا اور اس میں سے کسی بات کو نکال دیا گیا, مستثنا پر ایکسیپشن, صرف ایکسیپشن کے لیے اللہ نہیں ہے. اور سند کے طور پر ایک حوالہ عرض کر کے آگے بڑھوں, علامہ مفید کا نام سب نے سنا ہوگا, شیخ مفید علیہ الرحمہ, وہ ہیں جنہیں مفید کا لقب امام زمانہ عجل اللہ تعالی برجہ شریف. ذرا بلند آواز سے صلوات. ان کی جلالت قدر میں کسی کو شبہ نہیں, انہوں نے اس آیت پر بحث فرمائی اور رہنمائی کی ذہن کی اس منزل تک کہ انہوں نے بہرحال دو فقرے کہے کہ یہاں اللہ استثناء کے لیے نہیں, استئناف کے لیے ہے. اب بس اتنا کہہ کر وہ آگے بڑھ گئے, اب سب کے لیے مشکلات پیدا ہو گئی. استثناء کے لیے نہیں ہے, استئناف کے لیے ہے, یعنی ایک نئی بات کہی گئی ہے. یہ نئی بات کہی گئی کا کیا مفہوم؟ اب تصور کیجئے کہ کوئی بزرگ تشریف فرمائیں, مثال عزیز جوانوں کے لیے, کوئی بزرگ تشریف فرمائیں اور ان بزرگ کے فیوض کا سلسلہ جاری ہے, جو خرد ہیں اگر وہ کمزرف نہ بھی ہوں,
तो भी कभी कभी फितरी और नफसी तकाजे ये होते हैं कि अगर इन्होंने हमारे ऊपर लुत्फ करम किया है तो कुछ हम भी इनकी खिदमत में पेश करें। मैं सिर्फ बदनीयत ही नहीं समझता, मुमकिन है कि कम अकली से ही ऐसे काम हो जाते हों। हो सकता कि कोताही अकल से ऐसी हरकतें सरजद हो जाती हों कि तमीज ना कर पाते हों कि ये वो है कि जो गनी अलल इतलाक है, ये हमसे कुछ नहीं चाहता और इसकी बारगाह में कुछ लेकर जाना सूए अदब है, कुछ पेश करना ही सूए अदब है, बल्कि जब जाओ आरजूए तलब लेकर जाओ। अगर बे आरजूए तलब गए तो ये सूए अदब है। चनांचे ये तमीज ना कर पाए यानी पहचान ना पाए, आम बशर समझा और उसके मावरा जो अस्माए इलाहिया की तजल्ली थी, इसमें गनी की तजल्ली थी, इसमें वजूद की तजल्ली थी, वो तजल्लियात निगाह में नहीं आ सकी। तो अब सोचा फिक्र किया के बहरहाल इन्होंने हमें बहुत कुछ अता किया है। ये तो बहुत ही बात हल्की कह के अर्ज कर रहा, करके अर्ज कर रहा, वरना कोशिश हमेशा यही रही कि दामने इस्मत उज़्मा और इस्मत कुबरा पर, दामने खत्म नबूवत पर कोई दाग आ जाए। जब हजरत अबू तालिब जिंदा थे तब भी यही कहा जाता था, इनसे कहिए कि हमसे जो चाहे ले ले। मगर ये कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह ये इरशाद ना फरमाए। अब जब कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह की गूंज हो चुकी है, पहली नाकामी को शायद फिर एक साई है, एक कोशिश है, अब कुछ लेकर चलो, शायद आप भी अगर पहुंचवाने आज कुछ कबूल कर लिया। अगर एतराज नवारिद हो सका तो अब हो जाएगा। देखा बहरहाल माले दुनिया दे लिया, इसलिए बार बार कोशिश की गई कुछ लेकर, कभी दुश्मनी में और कभी दोस्ती में, कभी ये समझ कर कि आपने बड़ी जहमतें की हैं इसलिए हम आपकी खिदमत में कुछ अजर पेश करना चाहते हैं, इसलिए कुछ लेकर आए। अब अजर का मफहूम उनके जहन में था, उनके जहन में था, और यहाँ तबीयत गनी थी, गनी और मुगनी के नुमाइंदा थे, इसमें मुबारक वजूद की तजल्ली दरकार थी। इसलिए बुजुर्ग का अंदाज अगर जहन में हो, बहुत सी मिसालें ऐसी होंगी कि जब नादान कुछ लेकर आता है बड़े के सामने, आपने मुझे ये हदिया दिया था, मैं आपके लिए ये लेकर आया हूँ, तो अब ये मरातिब हैं, कोई ले लेता है, उसकी बुजुर्गी वही समझ में आ जाती है। और एक मंजिल वो है कि जब बुजुर्ग मुस्कुरा कर शफकत से हाथ बढ़ाता है, कहता ये जो लेकर आए हो ये भी ले जाओ, और अब तक जो दिया वो भी तुम्हारा, और अब जो आए हो तो उस सब से बढ़कर भी कुछ लेकर जाओ। बस ये वो मंजिल है कि हमने नमाज की तुम्हें जरूरत थी नमाज दी, रोजे की तुम्हें जरूरत थी जरूरत हयात इंसानी रोजा दिया, हज सिखाया, जकात का हुक्म सुनाया, तमाम आदाब जिंदगी, तमाम अतवार जिंदगी, तमाम अहकाम शरीयत सिखाए बताए, आका का सिलसिला जारी रहा, तुम ये समझते हो खत्म हो गया। इन सब से बढ़कर एक चीज थी जिसका नाम मवद्दत था, आज वो भी लेके चले जाओ। मवद्दत एक मुस्तकिल वाजिब है जो किसी दूसरे वाजिब का एवज नहीं है। सलावत।
پڑے محمد کے بدلے میں واجب نہیں آئے, یہ مستقل واجب ہے. یہیں سے ایک باب اور کھلا, جب مستقل واجب ہے اور ترتیب عطا میں بعد میں آیا, یعنی پہلے جو معمولی ضرورتیں تھی پوری کی گئی اور اس کے بعد ایک بڑی ضرورت کو پورا کیا گیا. اب مقام عصیان میں بھی دیکھنا پڑے گا. نماز ایک مستقل واجب. دیکھیے, یاد رکھیے گا, ذہن گمراہ نہ ہو. محبت کا اعلان, محبت و مودت کا تقاضا. کبھی کبھی بعض افراد یہ کہتے ہیں کہ جب آپ محبت اور مودت اہل بیت کی بات کرتے ہیں تو بے عملی پروان چڑھتی ہے. نعوذ باللہ, ایسا نہیں ہے. بے عملی پروان نہیں چڑھتی. ایسا نہیں ہے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ محبت اہل بیت جہاں ہوگی وہاں آتش دوزخ جمع نہیں ہو سکتی, بے شک. تو یہ کوئی مبالغہ نہیں ہے اور یہ بے عملی کی دعوت نہیں ہے, ہرگز نہیں. اب یہاں پر ایک دلیل ذکر کر کے آگے بڑھوں گا. نماز ایک مستقل واجب, روزہ ایک مستقل واجب, حج اور زکات و خمس اور تمام واجبات و مستحبات اپنی تکلیف شرعی کے حوالے سے ایک استقلال رکھتے ہیں. ہر حکم الہی مستقل ہے اور اس کے مقابلے میں مودت بھی مستقل ہے, اور رتبے میں سب سے زیادہ. اب اگر کوئی کمزور بندہ ہے, اگر کوئی ناتواں ہے, اگر کوئی مجبور ہے, اگر کسی کی کچھ کمزوریاں ہیں, مجبوریاں ہیں, معذوریاں ہیں, جسم نہیں ہے, لاغر ہے, وسائل فراہم نہیں ہیں, لیکن اس کی نظر میں عزم اطاعت مولا ہے, عزم اطاعت ہر وقت ہے, یعنی بندہ اول العزم ہے, بندہ اول العزم ہے. مگر یہ غور اس پر کرتا ہے کہ میرے آقا, میرے مولا, میرے خالق نے, میرے معبود نے مجھ سے متعلق بہت سے تکالیف متعلق کر دیے ہیں, مگر یہ ذرا سا ابتدائی درجے کی تکلیف ہے, وہ انتہائی درجے کی تکلیف ہے. اب اگر مجبوریوں میں ابتدائی درجے کی تکلیفیں انجام نہ دی گئیں, نافرمانی ہو گئی, لیکن جو سب سے بڑی تکلیف تھی اس کا خیال رکھا, تو کیا پروردگار عالم مقام جزا میں اس بات کا خیال نہیں رکھے گا کہ اس نے سب سے بڑے واجب کا خیال رکھا؟ اس لیے جس نے تقاضائے محبت آل محمد کو پورا کیا وہ ہرگز آتش دوزخ میں نہیں جا سکتا. صلوات پڑھے محمد. ہرگز نہیں جا سکتا. یہ مستقل واجب ہے, مستقل واجب ہے. عوض و معوض مسمن نہیں ہے, سمن و مسمن معاملے کی بات نہیں ہے یہاں پر. ہاں, مگر عزم ہونا چاہیے, عزم اطاعت ہونا چاہیے, عزم اطاعت ہونا چاہیے کہ محبت کے تقاضے چھوٹنے نہ پائیں, اطاعت کے تقاضے فروگزاش نہ ہونے پائیں, کہیں کوئی نافرمانی عمدن نہ ہو جائے, عمد مجبوری میں ہو جائے دوسری بات, عمدن نہ ہونے پائے. اور اگر مجبوریوں کا بھی لحاظ کریں, مجبوریوں کا بھی لحاظ کریں کہ کون سی
تکلیف ابتدائی درجے کی ہے, کون سی تکلیف انتہائی درجے کی ہے, کس تکلیف سے کون سی تکلیف مجبوری میں ساقط ہو جاتی ہے, کون سی تکلیف مجبوری میں ساقط نہیں ہوتی. اعضاء و جوارح سے نماز ادا کرنے کے قابل اگر بدن نہ ہو تو دل میں نیت نماز ہونا چاہیے. ڈوبتا ہوا انسان ہے, ڈوبتا ہوا انسان ہے, غرق ہو رہا ہے, اب پوری نماز ادا نہیں کر سکتا, قیام و رکوع و سجود ادا نہیں کر سکتا, تو آنکھوں کے اشارے سے سجود و رکوع, دل میں عزم نماز ہے نا, دل میں عزم نماز. یعنی جب اعضاء و جوارح اور جسم اور بدن ساتھ چھوڑ جائے تو بھی وہ اعمال جو قلب سے متعلق ہیں ساقط نہیں ہوتے. ارے مودت قلب سے متعلق ہے, اعضاء و جوارح سے متعلق نہیں ہے. یہ مستقل ہے. اور اب یہ بھی گزارش کرتا ہی چلوں کہ یہ بات جو کہی جاتی ہے بار بار کہ اس طرح کا بیان بے عملی پیدا کرتا ہے, کبھی اپنے کہہ جاتے ہیں اور کبھی غیر, سننے والوں کی اپنی اپنی طبیعت. ذکر میں نقص نہیں آئے, بے عملی صرف اس بات سے پیدا ہوتی ہے جب ہم اعلان کرتے ہیں کہ محبت و مودت اہل بیت نجات کے لیے کافی ہے, اس سے بے عملی پیدا ہوتی ہے. تھوڑی دیر کے لیے تنزل, سلمنا, تسلیم کر لیا ہم نے کیسا ہوتا ہوگا, تسلیم کر لیا. ذرا میرے ساتھ چلیں, کبھی کبھی یہ آداب بحث ہے, یہ آداب بحث ہے. آپ جو کہہ رہے ہیں تسلیم کر لیا ہم نے, اچھا آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے, کسی بھی مکتب فکر کے ہوں, یہ بتائیے توبہ کا کوئی تصور ہے؟ دین و مذہب اسلام میں توبہ کی کوئی حقیقت ہے؟ ان اللہ هو التواب الرحیم, وہ تواب ہے, تواب بھی اس کے اسماء میں سے ہیں. توبہ مستقل بحث ہے ہر مکتب فکر میں. اور توبہ کا مفہوم کیا ہے؟ اگر بالفرض پوری زندگی کوئی مستغرق معاصی رہا, اپنے مسلک کی بات نہیں کر رہا ہوں, کسی بھی مسلک کا کوئی ہو, فرض کیجئے کلمہ لا الہ الا اللہ کی دولت اسے نصیب ہے, کلمہ محمد الرسول اللہ کی دولت اسے نصیب, ایک صلوات پڑھنے والا اللہ, یہ نصیب ہے. مگر مجبوریاں رہی یا کوتاہیاں, زندگی نظر معاصی ہو گئی, لیکن موت سے پہلے جب ہوش و حواس بجا تھے, قوا مزمحل نہیں ہوئے تھے ابھی, کسی واعظ نے آ کر کہا توبہ کر لو, کسی ناصح محترم نے کہا توبہ, کہا توبہ کیا ہے, کہا خدا کی طرف رجوع قلب, جو کچھ کہا اس پر ندامت, جو کچھ کیا اس پر ندامت, جو گناہ سرزد ہوئے اس پر نادم ہو جاؤ, الندم توبہ, نادم ہو جانا ہی توبہ ہے, نادم ہو جاؤ, توبہ کرو, نتیجہ کیا ہوگا, تمام گناہ بخش دیے جائیں گے. جب آپ توبہ کے عقیدے کا اعلان کرتے ہیں تو بدعملی نہیں پھیلتی, جب ہم اس کے طرح مودت کا اعلان کرتے ہیں تو بدعملی پھیلنے لگتی ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد.
کیا فرق ہے دونوں میں؟ زندگی بھر ایک مبتلا معاصی رہا، آخر میں توبہ کر لی، سب گناہ دھل گئے، اور جب ہم نے کہا فرش عزا پر آ کر آنسو بہا لو گناہ دھل جائیں گے، اس میں اس میں کیا فرق ہے؟ اگرچہ بہت فرق ہے، کجا توبہ کجا مودت، توبہ شفیع چاہتی ہے، مودت شفیع بدامن ہے، توبہ شفیع چاہتی، اگر شفیع میسر آ گیا تو توبہ قبول، کہاں مودت کہاں توبہ، توبہ بندے کا عمل ہے محتاج رحم، اور مودت غنی سے تعلق ہے جو محتاج شفیع نہیں، توبہ محتاج ترحم اور مودت مستحق شفاعت، یہ محتاج شفاعت وہ مستحق شفاعت، کہاں سے کہاں تک گفتگو کی جائے؟ جب کوئی نادر ہوتا ہے محبت کے تقاضوں کے ساتھ، تو چاہے اس کا ہاتھ کسی محترم کے لے جامع فرش پہ پڑ جائے، اگر مودت جاگ گئی، اگر محبت بیدار ہو گئی، تو پھر کرب و بلا کی راتیں آرام سے اور چین سے نہیں کٹتی، پھر خیمے میں دسترخوان لگا ہوا ہو، آب سرد رکھا ہوا ہو، غلام آ کر بار بار بلائے، مگر بندے آزاد پلٹ کر خیمے میں نہیں جاتا، بیٹا آ کر پکارتا ہے، کھانا سرد ہوا چاہتا ہے، کوئی توجہ نہیں دیتا، اور جب بہت اصرار ہوتا ہے بیٹا دیکھتا ہے کچھ آثار متغیر ہیں، بابا کیا بات ہے، اب میرے قریب آؤ، دیکھو اس رات کے سناٹے میں کوئی آواز سنائی دے رہی ہے، اور یہ بیٹا کہتا ہے ہاں اللہ تش اللہ تش کی صدا ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، اور جب کوئی توبہ کرتا ہے مودت کے ساتھ، تو قبل اس کے کہ توبہ عرض توبہ کرے لطف و کرم کا سلسلہ جاری ہو جاتا، یعنی جب دیکھیے حر پہنچے گا خدمت امام تک، تو پہنچنے سے پہلے ہی لطف و کرم کا سلسلہ جاری ہو جائے گا، بیٹا علی اکبر استقبال کو آگے بڑھو، اللہ اکبر، بھیا عباس مہمان آ رہا ہے، گناہگار نہیں کہا، خطاکار نہیں کہا، ہر چند کے خطاکار تھا، مہمان آ رہا ہے، ارے کیا کہنا اس کی قسمت کا جس کے استقبال کو عباس آ جائیں علی اکبر آ جائیں، کیا کہنا اس کا، جملے بدل دوں، ارے جب کوئی گناہگار مودت کے جذبوں سے سرشار ہوتا ہے اور نادم ہوتا ہے، تو شبیہ مرتضی اور شبیہ مصطفیٰ اس کا استقبال کرتی، اکبر شبیہ مصطفیٰ ہیں، عباس
شبیہ مرتضی استقبال کو آگے بڑھے اور بس آخری جملے جب قریب آ گیا یہ گناہگار قریب آ گیا اور اس نے قدموں میں سر رکھا تو عجیب و غریب جملے ارشاد فرمائے, ایک مرتبہ ارشاد فرمایا, اے میرے عزیز مہمان تجھے علم ہے گھر میں کوئی سامان ضیافت نہیں ہے. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما, مالک ہماری قوم کو تہذیب آل محمد میں ڈھال دے, پروردگار سلطان زمان کو اس نے ظہور عطا فرما کہ ہم ان کے ہم رکاب دشمنان دین اور دشمنان انسانیت سے جنگ کر سکیں.